Jesus!
په پښتونخوا کې په یوې علاقې کې داسې وشي او خبر شي چې دومیل یا مندان یا بچاخیل په هغې کې پیټیایي خلکو خپل ځان خونه رخاو نو دا به سکن دي تو په ټولو خلکو او قومو کې دې رکوږي انشاءالله ایلمن پرسن ون قانین دادا چې پچې به بدلوي نو ایلمنټان به په خپلو پښتو داسې ناستي داسې به په ناستي لکه نن وخت چې ملاګان په خپل په دولت باندې آخری دو بار کی اردو میں جیل میں ڈلوایا اور امیدوار بھی چھینے کاغذات بھی چھینے یہ چینا جھپٹی کرنے والے لوگ دیکھ لیں کہ یہ ہمارا ایجنڈا ہے یہ ہمارے لوگ ہیں یہ ہمارا عزم ہے ہم خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں میدان بھی ہمارے پاس ہے نہ ہم کسی کو اپنا میدان چھیننے دیں گے اور نہ ہم بزدلوں کی طرح سرنگو ہوں گے انشاءاللہ جو بے گناہ قیدی آج سوچار اڈیالہ جیل میں اڈیالہ جیل میں صرف ان نہ کردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہا ہے جب اس نے یہ نعرہ لگایا کہ نظام پوشیدہ ہے پاکستان میں عدالتی نظام نہ کہ جو آجوان ہوا ہے بلکہ زمین کو سن چکا ہے ان کا نعرہ تھا کہ قانون کی حکمرانی لاؤں گا ان کی آواز ہے کہ پاکستانیوں کو سماجی انصاف دوں گا تو لہذا اس کو نہ ہونے سے نہ روکنے کے لیے پاکستانیوں کو ڈرایا گیا آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا تم ڈرے ہو یہ نعرے ہم نے لگوائے آپ کے نعرے مان آ رہے ہیں آئس آ رہے ہیں میں پھر پوچھتا ہوں کیا آپ ڈرے کیا آپ خان کے ساتھ ڈرے کیا آپ صاحب وزیر کو جتوائیں گے کیا مولانا نسیم علی شاہ کو جتوائیں گے سیاست کا اتنا میں نکالیں گے تو پھر آج آپ کو مبارک ہو آپ کو میدان مار دیا